बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे घर में एक नया नौकर आया था। इसका नाम असलम था। वो इतना शरीफ और दिलकश लगता था कि इसे देखते ही कोई भी इससे मुतासिर हो जाता। मेरा नाम शादिया है। मेरी शादी तकरीबन 6 साल पहले फैसल नामी एक सादा मगर बहुत कफ़ायशार शख्स से हुई थी। फैसल दिल से अच्छे थे, लेकिन रुपए पैसे के मामले में बहुत मोहतात रहते थे, या कहें कि कभी कभार ज़रूरत से ज़्यादा कंजूस हो जाते थे। एक दिन फैसल घर पर एक लड़के को लेकर आए। इसकी उम्र तकरीबन 18 साल होगी। उन्होंने कहा, यह लड़का बेसहारा है, अब हमारे घर में रहेगा और सारे काम करेगा। इसे तनख्वाह की ज़रूरत नहीं, बस दिन में 2 वक्त खाना मिल जाए, यही काफ़ी है। मैंने हैरानी से फैसल से पूछा, ये तुम्हें कहाँ मिला? फैसल ने बड़े आराम से जवाब दिया, मेरे एक पुराने साथी के पास ये काम करता था। अब वो सिंगापुर चला गया और जाते वक्त इसने ये लड़का मुझे सौंप दिया। इसने बताया कि यह बहुत शांत और मेहनती है, बस इसे एक कोने में जगह दे दो, कोई परेशानी नहीं होगी। वैसे भी हमारे घर में सिर्फ 2 कमरे थे, एक हमारा बेडरूम और दूसरा बैठक कम खाना। फैसल ने आगे कहा, इसे बरामदे में एक चारपाई दे देंगे, वो वहाँ सो लेगा। मैंने थोड़ा हिचकिचाते हुए इनकी बात मान ली। अगले दिन सुबह से ही असलम ने घर के सारे काम अपने हाथ में ले लिए। बगैर कुछ कहे वो बर्तन साफ़ करता, फर्श साफ़ करता और फिर जब चुपचाप एक तरफ बैठ जाता। लेकिन इसकी आंखों में एक गहराई थी, एक अजीब सी सुकून था और कुछ ऐसा भी जो इस वक्त मेरी समझ से बाहर था। आहिस्ता आहिस्ता मुझे एहसास होने लगा कि असलम कोई आम लड़का नहीं है। इसके रवैये में कुछ अजीब था, जैसे वो हमारे बारे में पहले से सब कुछ जानता हो, या शायद रात को सोता ही ना हो। एक दिन घर की सफाई के बाद वो एक कोने में बैठा था। मैंने इसके लिए कुछ खाना बनाया और इसे दिया। इसने चुपचाप ले लिया और खा लिया। फिर मैंने पूछा, तो कुछ बोलता क्यों नहीं? इसने जवाब दिया, मैं आपसे क्या कहूँ मालकिन। मैंने इससे पूछा, तेरा कोई ख़ानदान नहीं है क्या? इसने कहा, मुझे कुछ पता नहीं। जब मुझे होश आया मैं एक यतीम खाने में था। फिर जब मैं 5 साल का था, एक शख्स मुझे वहाँ से ले गया। इसने कहा था कि इसके घर में कोई औलाद नहीं और वो मुझे गोद लेना चाहता है। इसने वादा किया था कि मुझे अच्छे स्कूल में पढ़ाएगा, लेकिन इसने मुझे छोटी उम्र से ही काम में झोंक दिया। सामान उठाना, घर संभालना, मेहमानों की खिदमत करना, यही मेरी ज़िंदगी बन गई। फिर जब वो शख्स मर गया तो इसकी बहन ने मुझे घर से निकाल दिया। इसके बाद मैं इधर उधर काम करता रहा। जिसने भी मुझे रखा, इसने 2 वक्त की रोटी के बदले मुझसे सारा काम करवाया। असलम की यह बातें सुनकर मेरा दिल भर आया। बेचारा कितनी तकलीफ़ में जी रहा था। मैंने इसके सर पर हाथ रखकर कहा, तू फिक्र न कर, मैं तुझे कुछ रुपए भी दूंगी। हालांकि इस वक्त फैसल की आमदनी भी ज़्यादा नहीं थी। फिर इसने कहा, नहीं मालकिन, रहने दें, आप मुझे खाना दे रही हैं, मेरे लिए वही बहुत है। मेरा कौन है जो मेरी फ़िक्र करे या जिसके लिए मुझे कुछ जोड़ना हो? इसके लिए मेरे दिल में हमदर्दी और रहम जागने लगा। लेकिन मुझे कहाँ पता था कि यही एहसास मेरे लिए मुसीबत बन जाएगा। फैसल का काम ऐसा था कि इन्हें अक्सर शहर से बाहर जाना पड़ता था। इनकी कंपनी का मालिक हर माह इन्हें कहीं न कहीं भेजता था। जब वो जाते तो 4 से 5 दिन बाद ही वापस आते। हमारी शादी को 6 साल हो गए थे, लेकिन अभी तक हमें कोई औलाद नहीं हुई थी। मैंने सोचा कि अगर मैं इस बेसहारा लड़के के साथ अच्छा करूंगी तो शायद अल्लाह मुझ पर मेहरबान होगा और मुझे माँ बनने का सुख देगा। शायद यही मेरी सबसे बड़ी गलती थी। कुछ दिनों बाद फैसल फिर काम के सिलसिले में बाहर गए। घर पर मैं अकेली थी और असलम था, जो अब 18 साल का था और घर का सारा काम संभाल रहा था। इसी दौरान मैंने इसकी सादगी को करीब से देखा। मैं बावर्ची खाने में सब्ज़ी बना रही थी, तभी वो वहाँ आ गया। इस वक्त मैं बगैर ओढ़नी के काम कर रही थी। मुझे नहीं पता था कि इतनी कम उम्र के लड़के की नज़र में भी ऐसा कुछ हो सकता है। मैं सब्ज़ी काट रही थी, तभी इसने बहाना बनाया कि इसे पानी लेना है और मेरे बिल्कुल पीछे सिंक के पास खड़ा हो गया।
میں اپنے خیالات میں ڈوبی تھی۔ اچانک مجھے لگا جیسے کوئی مجھے بہت غور سے دیکھ رہا ہے، جیسے کوئی میری شکل کو اپنی نگاہوں سے چھید رہا ہو۔ میں نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا، وہ 18 سال کا لڑکا مجھے ہی تاک رہا تھا، کبھی میرے چہرے کو، کبھی میرے جسم کو۔ یہ دیکھ کر میں گھبرا گئی۔ میں نے فوراً پاس پڑی اوڑھنی اٹھائی اور اوڑھ لی، پھر جلدی سے سبزی کو ایک برتن میں رکھ کر الگ کیا اور باورچی خانے سے باہر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بستر پر بیٹھ کر میں سوچنے لگی کہ اس نے مجھے اس طرح کیوں دیکھا۔ پھر خود کو سمجھایا کہ شاید یہ میرا وہم ہے، وہ اتنا بھولا بھالا ہے، ایسا کیوں کرے گا۔ لیکن عورتوں کو اللہ نے ایک خاص حساسیت دی ہے جس سے وہ غلط نظر کو بھانپ لیتی ہیں۔ اس لمحے مجھے بھی وہی لگا تھا، پھر بھی میں نے سوچا کہ وہ تو ابھی چھوٹا ہے، شاید میں زیادہ سوچ رہی ہوں۔ یہ سوچ کر میں نے بات کو نظر انداز کر دیا۔ اس نے اپنی مجبوری کی جو کہانی سنائی تھی، اس سے میرے دل میں اس کے لیے رحم جاگا تھا۔ پھر میں کچھ دیر بعد کمرے سے باہر آئی، دیکھا کہ وہ گھر کی صفائی کر رہا تھا۔ میں صوفے پر بیٹھ گئی اور اسے دیکھنے لگی۔ مجھے اس میں کچھ غلط نظر نہیں آیا، وہ اپنے کام میں لگا تھا۔ مجھے لگا کہ شاید میں نے اس کے بارے میں غلط سمجھا۔ رات کو کھانے کے بعد اس نے کہا، مالکین باہر بہت سردی ہو گئی، اگر آپ کو برا نہ لگے تو کیا میں اندر سو جاؤں۔ اس کی بات ٹھیک تھی، سردی کا موسم شروع ہو چکا تھا اور رات میں ہوا واقعی ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ میں نے سوچا کہ یہ لڑکا کب تک باہر ٹھٹھرتا رہے گا۔ میرے گھر میں ایک چھوٹا کمرہ تھا جہاں میں نے اپنی کتابیں اور کچھ پرانا سامان رکھا تھا۔ وہ کمرہ تنگ تھا لیکن وہاں ڈھیر ساری چیزیں تھیں۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے تو اس کمرے میں سو جا، وہاں میری چیزوں کو تھوڑا ادھر ادھر کر کے جگہ بنا لے۔ اس نے کہا، مالکین اگر آپ کو تکلیف نہ ہو تو کیا میں آپ کے کمرے میں سو سکتا ہوں۔ یہ سن کر میں چونک گئی۔ پھر اس نے کہا، مالکین میں فرش پر ہی بستر ڈال کر سو جاؤں گا، باہر بہت سردی ہے اور میرے پاس گرم کپڑے بھی نہیں ہیں۔ میں نے تھوڑا سوچا اور اسے اپنے کمرے میں سونے کی اجازت دے دی۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی خوشی نظر آئی، جیسے اسے کوئی بڑا خزانہ مل گیا ہو۔ اس نے فوراً اپنا بستر اٹھایا اور میرے کمرے کے فرش پر بچھا کر سو گیا۔ اسے اندھیرے میں سونے کی عادت تھی تو اس نے لائٹ بند کر دی۔ پھر میں بھی آہستہ آہستہ نیند میں چلی گئی۔ اس کے بعد مجھے کچھ یاد نہیں۔ صبح جب آنکھ کھلی تو میرا سر بھاری لگ رہا تھا، شاید میں زیادہ سو گئی تھی۔ گھڑی دیکھی تو صبح کے 6:30 بجے تھے۔ میں عام طور پر اسی وقت اٹھتی تھی لیکن آج نیند بہت گہری لگ رہی تھی۔ جب میں اٹھی تو باتھ روم سے پانی کی آواز آئی۔ میں نے نیچے دیکھا، اس کا بستر وہاں نہیں تھا، یعنی وہ جاگ چکا تھا۔ پھر پتہ چلا کہ وہ باتھ روم میں تھا۔ یہ دیکھ کر میں تھوڑی پریشان ہوئی۔ وہ میری اجازت کے بغیر میرے باتھ روم کا استعمال کر رہا تھا۔ مجھے یہ بالکل اچھا نہیں لگا۔ میں نے سوچا کہ جیسے ہی وہ باہر آئے گا میں اسے صاف کہہ دوں گی کہ میرے باتھ روم کو ہاتھ نہ لگائے۔ تھوڑی دیر بعد وہ باہر آیا۔ اس کے چہرے پر ایک عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ تبھی مجھے لگا کہ میرے بال بکھرے ہوئے ہیں، سوتے وقت میں نے انہیں باندھا تھا۔ میں جلدی سے اٹھی اور بال سنوارے۔ پھر جب میں نے اپنی اوڑھنی اٹھائی اور بستر کی چادر دیکھی تو میں دنگ رہ گئی۔ چادر اس طرح پھیلی ہوئی تھی جیسے کوئی اس پر لیٹا ہو، وہ بھی پورے بستر پر، نہ کہ ایک کونے میں۔ میری عادت تھی کہ میں ہمیشہ ایک طرف سمٹ کر سوتی تھی۔ چادر کی حالت دیکھ کر میں ڈر گئی۔ اتنی دیر میں وہ اپنا سامان لے کر باہر جانے لگا۔ میں نے اسے روک کر کہا، رک ذرا۔ اسے شاید کچھ سمجھ نہیں آیا۔ میں نے پوچھا، رات کو تو کہاں سویا تھا؟ یہ سنتے ہی اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ اس نے کہا، مالکین فرش پر سویا تھا۔ کیوں، کیا ہوا؟ میں نے کہا، کچھ نہیں، تو جا۔ جیسے ہی وہ جانے لگا میں نے پھر کہا، ایک بات اور سن، اب سے میرے باتھ روم کو مت چھونا۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے مالکین، اور کمرے سے چلا گیا۔ جب میں بستر سے اٹھی تو میری کمر میں درد تھا، جسم میں تھکاوٹ تھی، دل اداس سا لگ رہا تھا۔ میں نے باہر جا کر بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ اسلم کو چائے بنانی آتی تھی تو میں نے آواز لگائی، ایک کپ چائے بنا دے۔ اس نے کہا، ابھی لاتا ہوں مالکین۔ تھوڑی دیر بعد وہ چائے لے کر کمرے میں آیا اور مجھے دے دی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آج میں اتنی کمزور کیوں محسوس کر رہی ہوں۔ میری بات سن کر اس نے میری طرف دیکھا اور کہا، کبھی کبھار
ज़्यादा थकावट से ऐसा हो जाता है। ये कहकर वो बाहर चला गया। मैं सोच में पड़ गई कि आखिर क्या हुआ कि मैं इतनी कमज़ोर लग रही हूँ। फिर मैंने फैसल को फ़ोन लगाया। इसके जाने के बाद से मेरा दिल बेचैन था। फ़ोन पर मैंने पूछा, फैसल तुम कब लौटोगे? उन्होंने कहा, क्या हुआ? अभी तो मुझे गए 2 दिन ही हुए थे। तुम्हें पता है बाहर जाता हूँ तो 4 से 5 दिन तो लगते ही हैं। वो ठीक कह रहे थे। पहले मैंने कभी ऐसा नहीं पूछा था, लेकिन इस बार कुछ अजीब लग रहा था। उन्होंने बताया कि वो किसी ज़रूरी मीटिंग में हैं और रात को बात करेंगे। मैंने कहा, ठीक है, ख्याल रखना। तभी मेरी आवाज़ सुनकर उन्होंने कहा, शादिया क्या बात है? तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं लग रही, क्या हुआ? दोस्तों, हम दोनों एक दूसरे की आवाज़ से दिल की बात समझ लेते थे। मैंने गहरी सांस ली और कहा, पता नहीं, कल से जिस्म भारी लग रहा है, बहुत थकावट हो रही है। तभी मैंने देखा कि असलम सामने खड़ा था और मुझे अजीब निगाहों से देख रहा था। इसकी नज़र मेरे जिस्म पर ठहर गई थी, जिससे मैं बेचैन हो गई। फैसल से मेरी बात निजी थी तो मैं उठकर कमरे में चली गई। इनकी मीटिंग ज़रूरी थी तो बात जल्दी ख़त्म हो गई। मैं उदास होकर बैठी थी, तभी दरवाजे पर खटखट हुई। इसने पूछा, मालकिन कुछ चाहिए? मैंने आंखें बंद रखते हुए कहा, नहीं, बस आराम करना है। लेकिन मुझे लगा कि वो अभी भी दरवाजे पर खड़ा मुझे देख रहा है। मैंने आंखें खोली तो इसने चेहरा सख्त कर लिया और कहा, मालकिन आप ठीक नहीं लग रही हैं, कहें तो मैं आपके पाँव दबा दूँ, मुझे अच्छी तरह मालिश आती है। मैंने मना कर दिया और कहा, मेरे लिए 1 कप गर्म चाय बना दे। वो सर हिलाकर चला गया। थोड़ी देर बाद चाय लेकर आया। चाय थोड़ी कड़वी थी, लेकिन पीने के बाद थोड़ा सुकून मिला। फिर मुझे नींद आने लगी और मैं सो गई। मुझे ये भी याद नहीं रहा कि घर का दरवाज़ा खुला है, लेकिन अल्लाह पर भरोसा था और इसने सब संभाल लिया। इस रात तकरीबन 2:30 बजे मेरी आंख खुली। कमरे में रोशनी थी। घड़ी देखकर मैं चौंक गई, शायद मैं सो गई थी। तबीयत भी ठीक नहीं थी। मैं बाहर आई तो असलम ने मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहा, मालकिन अगर आप ठीक हैं तो कुछ खाने को ला दूँ? इसके लहजे से लगा जैसे वो मेरा इंतज़ार कर रहा हो। मैंने पूछा, तूने मुझे उठाया क्यों नहीं? मैं इतनी गहरी नींद में कैसे थी? वो अंसार बोला, आप इतनी सुकून से सो रही थीं कि मुझे आपको जगाना ठीक नहीं लगा। आपकी नींद ख़राब करना मुझे अच्छा नहीं लगा। इसकी बात सुनकर मैं हैरान हुई। मैंने पूछा, तेरा मतलब क्या है? इसने कहा, मालकिन मैं तो बस नौकर हूँ, आप इस घर की मालकिन हैं। आप बहुत थकी हुई थीं, इसलिए गहरी नींद में थी। मैंने सारे काम पहले ही कर दिए थे। जो बचा था वो आपके लिए था, तो मैंने सोचा कि आपके लिए कुछ खाना बना दूं। इसने जो खाना बनाया था वो बहुत लजीज था। मैं आराम से खाना खा रही थी, तभी देखा कि वो दूर खड़ा मुझे देख रहा था। मैंने इसे पास की कुर्सी पर बैठने को कहा। इसी वक्त फैसल का फ़ोन आया और मैं कमरे में चली गई। मैं 1 घंटे तक फैसल से बात करती रही। कमरे का दरवाज़ा बंद था और वो बाहर था। 1 घंटे बाद दरवाजे पर ज़ोर से खटखट हुई। वो चलाया, कब तक अपने शौहर से बात करेंगी, मुझे नींद आ रही है। इसकी आवाज़ इतनी बुलंद थी कि फैसल ने भी सुन ली होगी। फ़ोन पर सन्नाटा छा गया। फैसल ने हैरानी से पूछा, ये किसके सोने की बात कर रही हो? मैंने कहा, हमारा नौकर असलम है। बाहर बहुत सर्दी है, 2 दिन से सर्दी बढ़ गई है, इसलिए मैंने इसे अंदर रहने दिया। कल रात वो मेरे कमरे में कोने में सोया था। फैसल कुछ देर चुप रहे, फिर सख्त लहजे में बोले, इसे ज़्यादा शय देने की ज़रूरत नहीं, इसे बाहर बरामदे में सोने को कहो, अभी इतनी सर्दी नहीं है। वैसे भी ये एक खाली कमरा है, ज़रूरत पड़े तो वहाँ बिस्तर डाल दे। मैं इनकी बात समझ गई। बाहर आकर मैंने असलम से कहा, अब तो इन किताबों वाले कमरे में सो जा, मैं तुझे अपने कमरे में नहीं रख सकती। इसने गहरी सांस ली और बोला, ठीक है, मैं आपको मालकिन मानता हूँ, लेकिन आपको मेरा भी थोड़ा ख्याल रखना चाहिए था। इसकी आंखों में आंसू थे। मुझे शर्मिंदगी हुई, इतना मासूम लड़का, मैं इसे कैसे कुछ कहूँ। लेकिन फैसल का हुक्म था और इनकी गैर मौजूदगी में इसे मानना मेरा फ़र्ज़ था। मैंने कहा, कोई बात नहीं, तू बरामदे में सो जा और सुबह का खाना मैं खुद बना लूँगी। ये कहकर मैं कमरे में चली गई। हैरानी की बात ये थी कि इतना कुछ कहने के बाद भी जब
میں بستر پر بیٹھ کر ایک رسالہ پڑھنے لگی تو مجھے پھر نیند آ گئی۔ رات کا وقت کیا تھا مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ جب آنکھ کھلی تو لگا جیسے فیصل پاس ہو، لیکن جو منظر دیکھا وہ چونکانے والا تھا۔ کسی کے ہلکے قدموں کی آہٹ کے ساتھ ایک سائے کمرے سے باہر جا رہا تھا۔ میرے ہوش اڑ گئے، میں کانپنے لگی۔ مجھے لگا میرے ساتھ کچھ غلط ہوا ہے، میرے جسم درد سے چور تھا۔ میں فوراً باتھ روم کی طرف بھاگی۔ تب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ 18 سال کا نوکر مجھ پر حاوی ہونے کی کوشش کر چکا تھا۔ اس نے میرے ساتھ غلط کیا اور مجھے کمرے میں بند کر دیا۔ اس کے بعد مجھے نیند نہیں آئی۔ میں پاگلوں کی طرح سوچ رہی تھی کہ اتنا چھوٹا لڑکا ایسے کیسے کر سکتا ہے، میں نے یہ کیسے ہونے دیا، اور سب سے بڑا سوال فیصل ابھی تک کیوں نہیں آئے۔ اگلی صبح جب میں کمرے سے باہر آئی تو اسلم برآمدے میں سو رہا تھا۔ میں اس کے پاس گئی تو اس نے مجھے عجیب نگاہوں سے دیکھا، جیسے سب سمجھ گیا ہو۔ میں نے اس کی پرواہ نہیں کی اور گھر کے سارے کام خود کرنے لگی۔ اب مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ وہ عمر میں چھوٹا ہو سکتا ہے، لیکن اس کی نظریں اور حرکتیں کسی شکاری جیسی تھیں۔ میں نے ٹھان لیا کہ اسے اپنے کمرے کے پاس بھی نہیں آنے دوں گی۔ مجھے شک تھا کہ وہ مجھے کوئی نشیلی چیز دیتا ہے جس سے مجھے ہوش نہیں رہتا۔ اب میں ہوشیار تھی۔ ایک رات اس نے کہا، مالکین مچھروں کا دھواں دے دیں، میں کمرے میں کر دوں۔ میں نے سوچ کر منع کر دیا اور کہا نہیں، میں خود کر لوں گی۔ وہ چپ چاپ چلا گیا۔ اس رات میں نے جان بوجھ کر دھواں نہیں کیا کیونکہ فیصل آنے والے تھے۔ میں بستر پر لیٹ کر سونے کا ناٹک کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ آہستہ سے کھلا، کوئی اندر آیا اور پھسپھسایا، مالکین جاگ رہی ہیں یا سو گئیں؟ میں آپ کے ساتھ وقت گزارنے آیا ہوں۔ اسے لگا کہ میں سو رہی ہوں۔ تبھی وہ اپنی اصلی شکل میں آ گیا۔ مجھے لگا جیسے کوئی میرے وجود کو چھو رہا ہو۔ اسی لمحے دروازہ زور سے کھلا اور فیصل اندر آ گئے۔ اسلم اپنے کپڑے اتار چکا تھا۔ فیصل کو دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ میں بھی اٹھ بیٹھی۔ فیصل مجھے دیکھ کر حیران رہ گئے۔ میں نے اس وقت سب کچھ بتا دیا۔ میں ان عورتوں میں سے نہیں تھی جو چپ چاپ رہ کر خود کو نقصان پہنچاتی ہیں۔ فیصل نے فوراً اس کی گردن پکڑی اور اسے دیوار سے دے مارا۔ جب وہ ہمارے گھر آیا تھا تو ہم نے رحم کر کے اسے جگہ دی تھی، لیکن اس نے اسی تھالی میں سوراخ کر دیا جس میں وہ کھا رہا تھا۔ پہلے تو اس نے کچھ نہیں کیا، لیکن جب فیصل نے اسے مارا تو وہ رونے لگا، اور جو بتایا وہ ہماری سوچ سے پرے تھا۔ اس نے کہا کہ جب وہ 5 سال کا تھا تو ایک شخص اسے یتیم خانے سے لے گیا۔ اس نے اسے نوکر بنا دیا اور غلط سلوک شروع کر دیا۔ وہ اسے غلط طریقے سے چھوتا تھا، اس کے جذبات کو کچلتا تھا اور گندے کام کرواتا تھا۔ وہ اسے ڈراتا بھی تھا کہ اگر اس نے کچھ کہا تو انجام برا ہوگا۔ اس نے کہا کہ شاید اسی وجہ سے وہ وقت سے پہلے بڑا ہو گیا۔ اس شخص نے اس کے ساتھ وہ سب کیا جو میاں بیوی کے درمیان ہوتا ہے۔ پھر جب وہ تنگ آ گیا تو اس نے دوسرا نوکر رکھ لیا اور اسے نکال دیا۔ پھر وہ ادھر ادھر بھٹکتا رہا۔ ہمارے گھر آیا اور مجھے دیکھ کر اسے عجیب لگاؤ ہو گیا۔ میرے رویے کو اس نے غلط سمجھ لیا، شاید اسی لیے اس نے ایسا کیا۔ اس نے بتایا کہ وہ میرے لیے چائے یا کھانے میں نشیلی چیز ملاتا تھا جس سے میں سو جاتی تھی۔ پھر وہ کمرے میں آتا اور میرے ساتھ غلط کرتا، اس سے سکون ملتا۔ اس نے کہا کہ اسے میرے جسم سے بہت لگاؤ ہو گیا تھا۔ جب وہ روتے ہوئے یہ سب فیصل کو بتا رہا تھا تو فیصل نے پھر اسے پیٹا۔ وہ معافی مانگنے لگا۔ مجھے غصہ بھی آیا اور تھوڑا افسوس بھی ہوا۔ فیصل نے اسے اسی وقت گھر سے نکال دیا۔ وہ روتے ہوئے بولا، آدھی رات کو میں کہاں جاؤں گا، مجھے معاف کر دو۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ دوبارہ ایسا نہیں کرے گا، لیکن ایسے لڑکے کو گھر میں رکھنا عقل مندی نہیں تھی۔ اسے اسی حال میں پہنچانے والا وہ شخص تھا جس نے اسے یتیم خانے سے لیا تھا۔ اگر یتیم خانے والوں نے جانچ کی ہوتی تو یہ بچہ آج ایسا نہ ہوتا۔ فیصل نے اسے رات بھر گھر کے باہر بٹھایا اور صبح پولیس کے حوالے کر دیا۔ اس نے پولیس کو سب کچھ بتایا۔ پھر اسے سدھار گھر میں رکھا گیا تاکہ اس کا رویہ ٹھیک ہو اور وہ اچھا انسان بن سکے۔ دوستو، اتنا سب ہونے کے باوجود بھی فیصل میرے لیے سب سے اچھے شوہر رہے۔ انہوں نے میرا ساتھ نہیں چھوڑا۔ ہمارے درمیان اتنی محبت تھی کہ ان واقعات سے میں شرمندہ ہوئی، لیکن فیصل نے کہا کہ یہ میری غلطی ہے، مجھے اس کی جانچ کرنی چاہیے تھی۔ جو ہوا اسے بدلا نہیں جا سکتا۔ اب میں ہوشیار رہوں گا۔ انہوں نے مجھے یقین دلایا کہ یہ بات کسی کو پتہ نہیں چلے گی۔ تو دوستو، یہ تھی میری کہانی۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ پسند آئے تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ایسی دلچسپ کہانیوں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ
کوئی کہانی نہ چھوڑیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔